11 सितंबर 1948 को कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की वफ़ात के बाद 14 सितंबर 1948 को ख्वाजा नाज़मुद्दीन पाकिस्तान के दूसरे गवर्नर जनरल मुकर्रर हुए। ख्वाजा नाज़मुद्दीन अपनी सादा मिजाजी, मुखलिसी और दयानतदारी के लिए मशहूर थे। उन्होंने कौमी खिदमत को ज़ाती आसाइश पर तरजीह दी। ख्वाजा नाज़मुद्दीन ने पाकिस्तान के क़याम और इसके इब्तदाई सालों में कलीदी किरदार अदा किया। उनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा, ख़ास तौर पर उनकी सादगी, ईमानदारी और कौम के लिए कुर्बानी के जज्बे को। पाकिस्तान की पहली आइन साज असम्बली का क़याम 10 अगस्त 1947 को कराची में अमल में आया। इसका बुनियादी मकसद पाकिस्तान के लिए एक आइन बनाना था और उसके साथ साथ ये मुल्क के पहले अबूरी पार्लियामेंट के तौर पर भी काम करती रही। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह इस असम्बली के पहले सदर मुंतखब हुए और उनकी वफ़ात के बाद मौलवी तमीज़ुद्दीन उसके सदर बने। जब पाकिस्तान की पहली आइन साज असम्बली कायम हुई तो उसके अरकान की इब्तदाई तादाद 69 थी। इनमें से 44 अराकीन मशरकी बंगाल से थे, 17 अराकीन मगरबी पंजाब से थे, 4 अराकीन सिंध से थे, 3 अराकीन शुमाल मगरबी सरहदी सूबे मौजूदा खैबर पख्तूनख्वा से थे, 1 रुकन बलोचिस्तान से था। बाद अज़ां इस असम्बली में 10 मज़ीद अराकीन का इजाफ़ा किया गया, जिनमें भारत से आने वाले मुहाजिरीन और बहावलपुर, खैरपुर और कबायली इलाकों के नुमाइंदे शामिल थे। इस तरह अरकान की कुल तादाद 79 हो गई। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया, लेकिन इस वक्त उसका अपना कोई मुस्तकिल आइन नहीं था। उबूरी तौर पर 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में तरामीम करके उसे नाफिज किया गया था। एक नए मुल्क के लिए आइन साजी एक इंतहाई अहम और हसास काम था, खास तौर पर इसलिए कि पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत के तौर पर वजूद में आया था। आइन साज असम्बली पर यह जिम्मेदारी आयद थी कि वो एक ऐसा आइन मुरतब करे जो न सिर्फ जमहूरी उसूलों पर मबनी हो बल्कि इस्लामी नज़रियात और इक़दार की भी अक्कासी करे। करारदाद मकासिद को वज़ीर आज़म लियाकत अली खान ने 7 मार्च 1949 को आइन साज असम्बली में पेश किया था। इस करारदाद पर असम्बली में 5 दिन तक बहस हुई। पिछतर अरकान में से 21 ने उसकी मुखालफत की। अक़लियती अराकीन की तरफ से पेश की गई तमाम तरामीम को मुस्तरद कर दिया गया, जिसके नतीजे में 10 गैर मुस्लिम अराकीन ने उसके खिलाफ वोट दिया। ताहम 12 मार्च 1949 को ये करारदाद भारी अक्सरियत से मंजूर कर ली गई। करारदाद मकासद के अहम नुकात। करारदाद मकासद पाकिस्तान के बुनियादी असूलों को बयान करती है जिन पर आइंदा आइन की इमारत खड़ी की जानी थी। इसके चंद अहम नुकात दर्ज झैल हैं। अल्लाह तालीज़ की हाकमियत। कायनात की मुकम्मल हाकमियत सिर्फ अल्लाह तालीज़ के पास है और उसने ये इख्तियार पाकिस्तान के अवाम को अपनी मुकर्रर करदा हुदूद के अंदर इस्तेमाल करने के लिए बतौर अमानत सौंपा है। अवामी नुमाइंदगी। रियासत अपने इख्तियारात और इख्तिदार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल करेगी। जमहूरियत, आज़ादी, मुसावात, रवादारी और समाजी इंसाफ। दस्तूर में जमहूरियत, आज़ादी, मुसावात, रवादारी और समाजी इंसाफ के असूलों को मुकम्मल तौर पर मद्देनज़र रखा जाएगा, जिस तरह इस्लाम ने इनकी तशरीह की है। इस्लामी तर्ज़ ज़िंदगी। मुसलमानों को इस काबिल बनाया जाएगा कि वो इनफरादी और इज्तमाई तौर पर अपनी ज़िंदगी को कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक तरतीब दे सकें। अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़। अक़लियतों को अपने मज़हब पर अक़ीदा रखने, इस पर अमल करने और अपनी सकाफ़त को फ़रोग़ देने की मुकम्मल आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाएगा। अदलिया की आज़ादी। अदलिया मुकम्मल तौर पर आज़ाद होगी। इलाकाई सालमियत। वो तमाम इलाके जो फ़िलहाल पाकिस्तान में शामिल हैं या आइंदा शामिल होंगे, उनकी सालमियत, आज़ादी और जुमला हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। लियाकत अली खान ने इस करारदाद को पेश करते हुए इसे रोज़ा रोशन तुलू होने का पेश खैमा करार दिया और कहा कि ये कौम ज़बरदस्त कामयाबियों की रिवायात रखती है। इस करारदाद की तायीद में शेखुल इस्लाम अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी ने भी दस्तूर साज असम्बली से खिताब किया। करारदाद मकासद की मंजूरी के बाद उसे पाकिस्तान की आईनी तारीख का एक मुक़द्दस दस्तावेज़ समझा जाने लगा। इस करारदाद ने पाकिस्तान के इस्लामी जमहूरी तशख़्ख़ुस को वाज़ेह किया। मुल्क का नाम रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान से बदलकर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कर दिया गया। करारदाद मकासद को बाज़ हलकों की तरफ से शदीद तनकीद का सामना भी करना पड़ा, ख़ास तौर पर उन लोगों की तरफ से जो कायदे आज़म की 11 अगस्त 1947 की तकरीर की रोशनी में एक सेकुलर रियासत के हामी थे। इनका मौक़िफ़ था कि ये करारदाद कायदे आज़म के विजन से इन्हिराफ है। ताहम इसके हामियों ने इसे क़याम पाकिस्तान के हकीकी मकासद की तर्जुमान करार दिया। पाकिस्तान की पहली आइन साज असम्बली ने जब 1949 में करारदाद मकासद मंजूर की
تو اس کے بعد ملک کے آئین کی عملی تشکیل کے لیے مختلف کمیٹیاں قائم کی گئیں۔ ان میں سب سے اہم اور مرکزی کمیٹی بنیادی اصولوں کی کمیٹی بیسک پرنسپلز کمیٹی BPC تھی۔ اس کمیٹی کا مقصد قرارداد مقاصد کی روشنی میں پاکستان کے آئندہ آئین کے بنیادی اصولوں کا خاکہ تیار کرنا تھا۔ بنیادی اصولوں کی کمیٹی 12 مارچ 1949 کو قرارداد مقاصد کی منظوری کے فوراً بعد وزیر اعظم لیاقت علی خان کے مشورے پر خواجہ ناظم الدین نے قائم کی تھی۔ اس کمیٹی کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ وہ پاکستان کے آئندہ آئین کے لیے ایسے بنیادی اصول اور سفارشات مرتب کرے جو آئین ساز اسمبلی کو آئین سازی کے کام میں رہنمائی فراہم کر سکیں۔ اس کے ذمے یہ کام بھی تھا کہ وہ آئینی اور قانون سازی کے کاموں میں اسمبلی کی مدد کرے۔ اس کمیٹی میں 24 ارکان شامل تھے، جن میں سے لازمی نہیں تھا کہ سبھی آئین ساز اسمبلی کے رکن بھی ہوں۔ مولوی تمیز الدین خان اس کے سربراہ تھے اور لیاقت علی خان اس کے نائب صدر تھے۔ بنیادی اصولوں کی کمیٹی نے اپنے کام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے کئی ذیلی کمیٹیاں بھی قائم کیں۔ فیڈرل اور صوبائی دستور اور اختیارات کی تقسیم سے متعلق ذیلی کمیٹی۔ اس کمیٹی کا کام وفاق اور صوبوں کے درمیان اختیارات کی تقسیم کے اصول وضع کرنا تھا۔ عدالتی ڈھانچے سے متعلق ذیلی کمیٹی۔ اس کا مقصد عدلیہ کی آزادی اور اس کے ڈھانچے کے بارے میں سفارشات پیش کرنا تھا۔ بنیادی حقوق سے متعلق ذیلی کمیٹی۔ اس کمیٹی نے شہریوں کے بنیادی حقوق کے بارے میں تجاویز دیں۔ بنیادی اصولوں کی کمیٹی نے اپنی رپورٹس کئی مراحل میں پیش کیں۔ پہلی عبوری رپورٹ 28 ستمبر 1950 کو آئین ساز اسمبلی میں پیش کی گئی۔ اہم سفارشات: قرارداد مقاصد کو آئین کا حصہ بنایا جائے اور یہ ریاست کی پالیسی کے رہنما اصولوں کے طور پر کام کرے۔ پاکستان ایک وفاق ہوگا جس میں صوبے اور یونٹس شامل ہوں گے۔ مرکزی مقننہ 2 ایوانوں پر مشتمل ہوگی۔ ایوان وحدت ہاؤس آف یونٹس، یہ بالا ایوان اپر ہاؤس تھا جس میں 100 ارکان ہوتے جو صوبائی قانون ساز اسمبلیوں کے ذریعے منتخب ہوتے۔ اس میں تمام یونٹس کو مساوی نمائندگی دی جاتی۔ ایوان عوام ہاؤس آف پیپل، یہ زیر ایوان لوور ہاؤس تھا جس میں 400 ارکان ہوتے جو بالغ رائے دہی کی بنیاد پر عوام کے ذریعے منتخب ہوتے۔ صدر مملکت مسلمان ہوگا۔ مسلمانوں اور غیر مسلموں کے لیے علیحدہ انتخابی نظام برقرار رکھا جائے گا۔ ایسی کمیٹی بورڈ آف علماء بنائی جائے گی جو قوانین کا اسلامی تعلیمات کے مطابق ہونے کا جائزہ لے گی۔ اس رپورٹ کو مشرقی پاکستان، موجودہ بنگلہ دیش میں شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ آبادی کے لحاظ سے مشرقی پاکستان کی اکثریت کے باوجود ایوان وحدت میں مساوی نمائندگی اور ایوان عوام میں مغربی پاکستان کے مقابلے میں کم نشستوں کی تجویز دی گئی تھی، جس سے مشرقی پاکستان کو لگا کہ ان کے مفادات کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ اردو کو واحد قومی زبان قرار دینے کی تجویز پر بھی مشرقی پاکستان میں سخت رد عمل سامنے آیا۔ اس تنقید کی وجہ سے لیاقت علی خان نے اس رپورٹ پر مزید غور و خوض کو ملتوی کر دیا۔ سوویت یونین کی طرف سے لیاقت علی خان کو جون 1949 میں دورے کی دعوت دی گئی تھی، جب ہندوستان کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے امریکہ کا دورہ کیا تھا۔ سوویت یونین نے ابتدا میں 15 اگست 1949 کو لیاقت علی خان کے دورے کی تاریخ تجویز کی، جو پاکستان کے یوم آزادی کے ساتھ متصادم تھی۔ پاکستان نے اگست 17 کی تاریخ تجویز کی، لیکن سوویت یونین نے اکتوبر یا نومبر کے آخر میں دورے کی تجویز دی۔ پاکستان نے 5 نومبر 1949 کی تاریخ پیش کی، لیکن سوویت یونین نے اس کے بعد کوئی خاص جواب نہیں دیا اور یہ دورہ کبھی عملی شکل اختیار نہیں کر سکا۔ لیاقت علی خان نے خود کہا کہ سوویت یونین تاریخ طے کرنے میں تاخیر کر رہا تھا اور ان کی اپنی سہولت نہیں دیکھ رہا تھا۔ کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ یہ سوویت دعوت دراصل امریکہ کو پاکستان کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے ایک چال تھی۔ سرد جنگ کے بڑھتے ہوئے ماحول میں پاکستان کے لیے ایک طاقت کا انتخاب کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ جب امریکہ کی طرف سے باقاعدہ دعوت آئی تو لیاقت علی خان نے اسے قبول کر لیا اور مئی 1950 میں امریکہ کا دورہ کیا۔ یہ پاکستان کے کسی بھی سربراہ مملکت کا امریکہ کا پہلا سرکاری دورہ تھا۔ لیاقت علی خان نے 3 مئی 1950 کو برطانیہ کے راستے امریکہ پہنچے۔ لیاقت علی خان اور ان کی اہلیہ بیگم رانا لیاقت علی خان کا امریکہ میں شاندار استقبال کیا گیا۔ صدر ہیری ایس ٹرومین نے خود واشنگٹن کے قومی ہوائی اڈے پر ان کا استقبال کیا، جو امریکی پروٹوکول میں ایک غیر معمولی بات تھی۔ نیو یارک میں ان کے اعزاز میں ایک بڑی پریڈ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ پاکستان کی نو تشکیل شدہ ریاست کو معاشی مشکلات کا سامنا تھا،
لیاقت علی خان امریکہ سے مالی اور تکنیکی امداد حاصل کرنے کی امید رکھتے تھے۔ وہ کشمیر کے تنازع پر امریکہ کی حمایت حاصل کرنا چاہتے تھے اور اقوام متحدہ میں اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے دباؤ ڈالنا چاہتے تھے۔ پاکستان ایک نئی آزاد ریاست کے طور پر بین الاقوامی سطح پر اپنی شناخت قائم کرنا چاہتا تھا، اور امریکہ جیسے بڑے ملک کے ساتھ تعلقات قائم کرنا اس کے لیے اہم تھا۔ اگرچہ لیاقت علی خان نے ابتدا میں سر جنگ میں غیر جانبداری کی بات کی تھی، لیکن اس دورے نے پاکستان کو مغربی بلاک کے قریب کر دیا۔ انہوں نے واشنگٹن ڈی سی، نیو یارک شہر، شکاگو، سان فرانسسکو، لاس اینجلس، ہیوسٹن، نیو اورلینز، شنیکٹڈی اور بوسٹن سمیت کئی شہروں کا دورہ کیا۔ انہوں نے امریکی کانگریس سے خطاب کیا اور مختلف یونیورسٹیوں جیسے MIT، ہارورڈ، ویلزلی اور ٹفٹس کا دورہ کیا۔ انہوں نے امریکی کاروباری برادری کے ساتھ ملاقاتیں کیں تاکہ پاکستان میں سرمایہ کاری کو راغب کیا جا سکے۔ امریکہ نے پاکستان کو اقتصادی اور فوجی امداد فراہم کرنا شروع کر دی، جس نے پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط کیا۔ لیاقت علی خان کے اس فیصلے پر پاکستان میں بائیں بازو کی جماعتوں نے شدید تنقید کی، جو سوویت یونین کے ساتھ بہتر تعلقات کے خواہاں تھے۔